شام کا سورج مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے شوق تیرا اگر آسمان کی گردش میں اگر وہ تیرے دل میں نہیں تو پھر تیرے لیے کہیں بھی نہیں گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں یہی یہاں میرے رازدار اور بھی بات سجدوں کی نہیں خلوص نیت کی ہوتی ہے ایک بار اکثر لوگ خالی ہاتھ لوٹ آتے ہیں ہر نماز کے بعد چشم چانی چشم بس بل دل Yeah.